बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पूरे मुल्क में अजीबो गरीब मनाजिर हैं। कई हलकों में, कई शहरों में नाकाबिले यकीन सूरत हाल नजर आ रही है। बड़ी तादाद में लोग निकले हैं, बड़ी तादाद में लाइनें लगी हुई हैं, कतारें लगी हुई हैं, लंबी कतारें लगी। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि इलेक्शन कमीशन ने वही किया जिस काम के लिए इलेक्शन कमीशन इस वक्त मौजूद है, इस वक्त खड़ा है। इलेक्शन फ्री एंड फेयर नहीं करवाने, सुस्त रवि का शिकार कर दिया इलेक्शन को। इतनी बड़ी तादाद में लोग निकले हैं, इतनी तादाद में कि अब कुछ समझ नहीं आ रही थी कि करें तो करें क्या, क्योंकि जितनी बड़ी तादाद में लोग निकले इतना ही मुश्किल हो गया रिगिंग की जाए। प्री पोल रिगिंग तो आपने देखी ही थी। इलेक्शन वाले दिन जब कह दिया गया था कि जी इंटरनेट सर्विस बंद नहीं की जाएगी, इंटरनेट सर्विस बंद की गई। इंटरनेट सर्विस तो पीछे रह गई, फोन ही बंद कर दिए गए, फोन सर्विस भी बंद कर दी गई। अब कोई एक दूसरे को पैगाम कैसे देगा, किस तरह जाकर वो समझेगा कहां उसने वोट डालना है। 8300 सर्विस बंद। जब आपने सिम भी बंद कर दी हैं, फोन बंद कर दिए हैं, तो किस तरह से कोई देखेगा कि मेरा हल्का कौन सा है। फिर वो किस तरह पता लगाएगा कि जनाब इंतखाबी निशान क्या है मेरे उम्मीदवार का, क्योंकि आपने जो तहरीक इंसाफ के सपोर्टर हैं उनके लिए तो जाहिर है मसला है कि वो तो आखिरी दिन तक उनके लिए ये सहूलत होनी चाहिए थी कि कम से कम वो पता कर सके इंटरनेट के थ्रू, क्योंकि ना बैनर लगवाने की इजाज़त थी, ना वहाँ पर उनके पोलिंग बूथ उस तरह से लग सकते हैं जिस तरह दीगर जमातों के लग सकते हैं। लेकिन जहाँ जहाँ भी मुमकिन हो सका लोग पहुँचे। मैंने अपना वोट कास्ट किया। ये देखिए, ये यानी जब आप वोट कास्ट करने जाते हैं तो जब आपको मिल जाते हैं, यानी आपको वो जो वोट है पेपर, तो उससे पहले आपको ये अपनी तस्दीक करवा कर आईडी कार्ड के बाद कि जी इसने वोट कास्ट कर दिया, कि दोबारा कोई जाकर दोबारा ना वोट कास्ट कर सके। तो ये आप देखें कि मैंने वहाँ पर क्या देखा वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन पूरी जो सूरत हाल है पूरे मुल्क की, वहाँ पर जनाब झंग से रिपोर्ट हुआ कि जी एक जमात के लोग आए हैं और वो सारे बॉक्सेस ही उठा कर ले गए हैं। कराची में देखा जा रहा है कि वहाँ भी यही हुआ है कि वहाँ पर भी बॉक्सेस उठा के ले गए। सबसे पहले तो अमला ही नहीं आया, बहुत सी जगहों पर अमला ही नहीं आया। इतनी बड़ी तादाद में लोग, अब मुझे नहीं पता कि ये वक्त जब मैं वीडियो बना रहा हूँ इस वक्त तकरीबन टाइम खत्म हो रहा है, तो वक्त बढ़ाना चाहिए इलेक्शन कमीशन को, कम से कम 8 बजे तक करना चाहिए। उम्मीद है कि 8 बजे तक कर देगा, कम से कम ये तो वो कर दे। अब जब इलेक्शन कमिश्नर से पूछा जाता है कि जी हमारे पास तो कोई कंप्लेंट्स ही नहीं आ रही, हमने तो नंबर दिए हुए हैं। यानी इतनी जहालत है, इतनी दो नंबरी है कि भाई आपने नंबर ही बंद कर दिए हैं, आपने मोबाइल सर्विस बंद कर दी है, आपने इंटरनेट बंद कर दिया है, तो फिर किस तरह लोग कंप्लेंट करेंगे। फिर कई लोग ऐसे हैं, और देखिए सिर्फ वो जो नून लीग के हामी होंगे, जो तहरीक इंसाफ के मुखालिफ होंगे, वो साफी खुद को जो कहते हैं, वो क्या कह रहे हैं कि इंटरनेट सर्विस तो है। भाई घरों में है, घर के अंदर अगर किसी ने इंटरनेट लिया लगवाया हुआ है, वो घर के थ्रू वाईफाई कनेक्ट करके तो वो कर रहा है। बाहर आप देखें नहीं है, सब ये मान रहे हैं, सब ये कह रहे हैं। तो जब इंटरनेट बंद कर दिया जो कि बुनियादी चीज है, तो लोग किस तरह से आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं। फिर मैंने जहां पर वोट कास्ट किया वहां पर यह सूरत हाल थी कि बाहर कैंप जरूर था तहरीक इंसाफ का, और उस पर लोग भी थे, मगर वो सहमे हुए वो कैंप के लोग थे। और दूसरी तरफ जनाब पैसा चल रहा था, वैन आ रही थी नून लीग के लिए, बड़ा कुछ हो रहा था। ये एक कैंप का है, मैं सिर्फ अपना जो आंखों देखा हाल है वो आपको बता रहा हूं। अच्छा, अंदर कोई इतना मसला नहीं था। मैं दोपहर के बाद गया हूं, 2 बजे के बाद आराम से बिल्कुल वोट कास्ट हुआ। पुलिस के लोग भी अंदर खड़े थे, खवातीन का भी पोलिंग स्टेशन वहीं था, मुश्तरका था। और हाँ, ये बात जरूर कि जो पोलिंग एजेंट है जिसने बाद में देखना है कि पोलिंग सही हो रही है नहीं हो रही, जो वोट की गिनती है वो ठीक है या नहीं है, वहां पर तहरीक इंसाफ के लोग मुझे उस तरह नजर नहीं आए। फिर मैंने वहां पता करने की कोशिश क्या वजह है, तो बताया गया कि ये खौफजदा है कि अगर हमने बताया कि हम तहरीक इंसाफ के हैं या पता लग जाए तो कोई पुलिस ही ना उठा ले। यानी अंदाजा लगाएं आप कि वहां पर सहाफी ये बता रहे हैं कि इनको ये खौफ है कि इनके कैंप उखाड़ दिए जाएंगे, पुलिस इनको पकड़ के ले जाएगी, और जहां इनका जोर ज्यादा नजर आएगा वहां ये काम करेंगे। तो ये बड़ा छुप कर बड़े ध्यान से कोशिश कर रहे हैं कि पता भी ना लगे, अगर कोई आ रहा है इनका वोट कास्ट करने आता है तो वो बस देखता रहे, तो बाकायदा पोलिंग एजेंट वो ना हो, या किसी दूसरी जमात का है, मतलब जमात इस्लामी है, दीगर हैं, तो उनके साथ अगर मिलकर ये कि भाई ध्यान रखना कोई इस तरह से धांधली ना हो वोटों गिनती का। ये सूरत हाल, इतना खौफ फैलाया गया। फिर क्रैकडाउन पहले इतना कर दिया गया था, प्री पोल रिगिंग जितनी हो सकती थी वो सब हो गई। पोलिंग के दिन भी आप देखें क्या हुआ, इंटरनेट और ये सारी सर्विसेज बंद की गई। झंग का मैंने आपको बताया, लाहौर में कहा जा रहा है कि नून लीग की तरफ से, उनके लोगों की तरफ से कैंप ही उखाड़ दिया गया तहरीक इंसाफ का। इस तरह की रिपोर्ट्स कई जगहों पर आ रही हैं। और मैंने झंग का जिस तरह हवाला दिया, कराची का मैं आपको बता रहा हूं कि पोलिंग ही नहीं शुरू करने दी गई। अब तमाम लोग जानते हैं कि अगर
پولنگ سلو کی جاتی ہے, پولنگ نہیں ہوتی. اس کا سارا فائدہ صرف اور صرف نون لیگ کو پہنچانے کی کوشش ہے. آپ دیکھیے کہ بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سروس کی بند کی گئی ہے, وہ شکایت لے جا رہے ہیں, پیپلز پارٹی شکایت لے کر جا رہی ہے, اور الیکشن کمیشن کیا کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں تو شکایت ہی نہیں آ رہی, فون ہی نہیں ہے تو شکایت کہاں سے آئے گی. پھر ان کو کوئی اس کی پرواہ نہیں ہے, کیونکہ انہوں نے اپنا کام بڑی زبردست طریقے سے کیا کہ جو وہ پری پول ریگنگ کروا سکتے تھے وہ انہوں نے کروائی ہے. بلے کا نشان چھیننا, دیگر معاملات آپ دیکھیں, لوگوں کی پکڑ دکڑ انہوں نے بند رکھا, اور آج کے دن بھی پوری سہولت کاری. مگر یہ سب فیل کیسے ہوا ہے؟ یہ سب فیل اس طرح ہوا ہے کہ لوگ بڑی تعداد میں نکل آئے, بہت بڑی تعداد میں لوگ آ گئے. اب کتنا مشکل ہو گیا کہ جناب اب کریں کیا, اتنے لوگ ووٹ کاسٹ کر لیں گے, کدھر ادھر ادھر کریں. وہاں میاں نواز شریف نے اتنا برا حال دیکھا تو ہاتھ جوڑ دیے, خدا کا واسطہ دے دیا کہ جی یہ تو اب ہم تو, ان کو نظر آ گیا کہ لیڈ تو ہمیں مل نہیں رہی, تو کہا کہ جی کسی ایک جماعت کو کر دیں, کسی ایک جماعت کو. یعنی وہ کہہ رہے ہیں طاقتوروں سے کہ صرف ہمیں ہی لیڈ دے دو, یہ مل کر حکومت والا سین نہیں ہے. ہم وہ نہیں کر پائے جس سوچ کے ساتھ, جس وعدے کے ساتھ ہم آئے تھے, لندن پلان پر عمل درآمد نہیں ہو پا رہا, اور ہمارا خیال تھا کہ جی ہم آئیں گے, نواز شریف صاحب آئیں گے تو یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, وہ نہیں ہے. اب یہ ہے کہ اب آپ جتنا زور لگانا ہے لگا دیں. اب وہ الیکشن کمیشن بھی ہے, دیگر بھی ہیں, پولیس, سارے اداروں نے کیا. ظاہر ان کو پلاٹ بھی مل رہے ہیں, بڑا کچھ مل رہا ہے, تو حالت ان کی پتلی ہے. وہ اون چودھری کی بھی حالت پتلی ہے. آپ دیکھیں نا کتنا کھلم کھلا یہ سب لوگ کر رہے ہیں کہ میاں صاحب جا رہے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اندر موبائل لے جائیں, کوئی کیمرے لے جائیں, نہیں, میاں صاحب وہاں کھڑے ہیں, اون چودھری جو ہے وہ بھی سر پر کھڑا ہے, اور جناب وہاں پر سٹیمپ لگ رہی ہے. آپ اندازہ لگائیے یہ صورتحال ہے. شیر پر تو انہوں نے لگائی نہیں, خیر قاع پر لگائی. تو اس میں بھی یہ دیکھیں کہ یہ ہے دھاندلی. اس کے لیے کوئی الیکشن کمیشن نوٹس نہیں لے گا, کچھ نہیں کہے گا, ان کے لیے جناب سب سہولتیں ہیں. لیکن لوگوں نے بڑی تعداد میں نکل کر یہ سارے عزائم خاک میں ملائے ہیں. یہ جو ریگنگ جس طرح کی گئی, ہوئی ہے, ہو رہی ہے, لیکن مارجن اتنا زیادہ ہے, لوگ اتنی بڑی تعداد میں نکل آئے ہیں. اب دیکھنا ہے کہ ٹائم بڑھایا جاتا ہے نہیں بڑھایا جاتا. سست روی یقینی نظر آ رہی ہے. کئی پولنگ اسٹیشن نے آپ سے عرض کیا عملہ ہی نہیں پہنچا, وہاں سے جناب چیزیں لے لی گئیں. سب سے بڑی تو ریگنگ یہیں سے نظر آتی ہے کہ آپ نے انٹرنیٹ اور فون ہی بند کر دیا اور آئمن شے کر رہے ہیں, جبکہ کہا تھا کہ جناب ایسا کچھ نہیں ہوگا. اس کے باوجود یہ سب کیا گیا. لیکن لوگوں نے بڑی تعداد میں نکل کر اپنا فیصلہ سنا دیا ہے. تمام لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ جی اگر ووٹر ٹرن آؤٹ زیادہ ہوا تو تحریک انصاف جیتے گی. بھائی ہر جماعت کے ہوں گے ووٹرز, کیوں تحریک انصاف جیتی؟ اس لیے کہ ریگنگ ہونی ہے. سب کو پتا تھا, سب کہہ رہے ہیں کہ ریگنگ کا پلان تھا. جب ووٹر زیادہ ٹرن آؤٹ ہو جائے گا تو وہ ریگنگ کا مارجن جو ہے وہ اتنا مشکل ہوتا چلا جائے گا. یہ اصل وجہ ہے. اور آپ دیکھیں کسی نے شکایت کی ہے, کسی اور جماعت نے تحریک انصاف کے علاوہ کوئی اتنی زیادہ کہ یہ ریگنگ ہے یا یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں, اس لیے کہ ان کا تو یہی تھا کہ جتنے کم لوگ ہوں گے ہمارے لیے اتنی سہولت ہے. ہم بندوں کو پکڑ کے پیسے کی بنیاد پر جس طرح بھی ہے کچھ نہ کچھ جا کر ووٹ ڈال دیں گے, لوگ باہر نہ نکلیں. لیکن وہ سارے پلان فیل ہو گئے ہیں. پھر رات کو آپ دیکھیے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک آرڈر نے بھی بڑا ماحول کریٹ کیا کہ جس طرح سے 4-5 دفعہ عدالت لگی. راجہ بشارت کے بھائی راجہ ناصر کو جس طرح پولیس لے گئی تھی, اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے بار بار بلایا پولیس کو, آئیں بائیں شائیں کرتے رہے, جی نہیں ہمارے پاس. کبھی کہا اچھا جی ہم دیکھ رہے ہیں, ہم دوسری سے بات کر رہے ہیں. پھر 1-2 گھنٹے بعد یعنی عدالت دوبارہ لگتی رہی, 3 بجے کے بعد, پھر 5 بجے, پھر 7 بجے, پھر 8:30, پھر رات 10 بجے کے بعد بھی عدالت لگی رہی. اور آخر کار جناب عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ بازیاب کروانے میں کامیاب ہوئی راجہ ناصر کو. تو یہ بات تب ہو رہی تھی جب کچھ صحافی جو ہیں وہ یہ کہنے لگے کہ جی وہ بھی وعدہ معاف بن گئے عمران خان کے خلاف. دیکھیں ان کو پہلے ہی پتہ لگ جاتا ہے یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے, یہ ہو گیا, اٹھاؤ لے جاؤ اور اس سے زبردستی کرواؤ. لیکن یہ سب رات تک کرنے کے باوجود جس طرح لوگ نکلے ہیں, انہوں نے یہ سارے پلان فیل کر دیے ہیں. اب اس کے بعد بھی اگر کوئی بہت بڑا کام ڈالا جاتا ہے, جس طرح میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ نہ تو کہیں جہاں نظر آ رہا ہے تحریک انصاف جیت رہی ہے, عملہ ہی نہیں پہنچ رہا. عملہ پہنچ رہا ہے تو سست روی ہو رہی ہے, ٹائم نہیں بڑھایا جا رہا, کیمپ اکھاڑے گئے ہیں, حتیٰ کہ باکسز جو ہیں وہ کوئی جماعت اٹھا کر لے گئی, کوئی روکنے والا نہیں, کوئی نہیں. انتظامیہ پوری طرح ان کے ساتھ لگی ہوئی ہے. پھر پولنگ ایجنٹ کو گرفتار کیا جا رہا ہے, تحریک انصاف کے جو پولنگ ایجنٹس ہیں جہاں ہیں وہ چھپے ہوئے ہیں, خوف زدہ ہیں. تو یہ سب بھی کر کے دیکھ لیا, لیکن لوگوں کے حوصلے نہیں توڑے جا سکے اور لوگ نکلے ہیں اور انہوں نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آگے اب پول کے بعد کتنا یہ مارجن جو ہے کم کر پاتا ہے. یہ صرف میں آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ جو لیڈ نظر آ رہی ہے, ہر شہر سے اس طرح کی رپورٹ ہے, پورے ملک سے اس طرح کی رپورٹس ہیں کہ تحریک انصاف کے کیمپس میں رونق, لوگ زیادہ پرجوش, عورتیں, خاص طور پر عورتیں, نوجوان جس طرح سے نکلے ہیں کبھی اس طرح سے نہیں ہوا. اور پنجاب کی بات کی جا رہی تھی کہ سارا فوکس نون لیگ کا پنجاب پہ تھا, اور وہاں بھی لاہور نے فیصلہ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں سنا دیا ہے. جو نون لیگ کو سپورٹ کرنے والے بندے تھے انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ جناب یہاں پر تحریک انصاف جو ہے آگے نظر آ رہی ہے, اور
اس میں بھی ایک ہے جس طرح سے لاہوری نکل آئے اور صبح سے ہی انہوں نے ووٹ کاسٹ کرنا شروع کر دیے، اس نے بھی جناب پورا ماحول بدل دیا ہے، پانسا پلٹ دیا ہے۔ اب الیکشن کمیشن کے لیے مسائل ہیں، مشکلات ہیں کہ اب یہ ہم فارم 45 کا اور سارا جو ای میل سسٹم ہے اس کا کیا کرنا ہے، اس کو کس طرح سے آگے پیچھے کرنا ہے، وہاں کس طرح سے جگنگ کرنی ہے، تو کتنی یہ کر پاتے ہیں۔ اب ان کا پھر یہ امتحان ہے، پری پول ریگنگ جتنی کی اس کے باوجود جناب آپ دیکھیے تحریک انصاف نے بائیک آؤٹ نہیں کیا، وہ آگے بڑھتے رہ گئے۔ زاہد حسین صاحب پاکستان کے مشہور و معروف صحافی، سینئر صحافی، مصنف ہیں، وہ بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں اتنی ریگنگ کبھی نہیں ہوئی، پاکستان کی تاریخ میں اتنی ریگنگ کبھی نہیں ہوئی، جو کچھ یہ ہوا ہے اتنا کبھی نہیں ہوا، لیکن لوگوں نے بھی اس طرح سے مقابلہ پھر کر کے دکھایا ہے اور کمال کر دیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب کس طرح سے ریزلٹس کو مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ باقی تو ہمارے ذرائع اور جو میں خود دیکھ کر آیا ہوں، جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں، جو چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں اس کے مطابق تو جناب تحریک انصاف سب سے آگے نظر آ رہی ہے۔ اللہ حافظ۔